वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी नदीम बाबर 3.25 अरब रुपए के असासों के मालिक। काबीना डिवीजन ने तफसीलात जारी कर दी। शहजाद अरबाब के 12 करोड़ 73 लाख, जफ़र मिर्ज़ा के 5 करोड़ 70 लाख के असासे। उस्मान डार ने असासों की मालियत 6 करोड़ जाहिर की। शहबाज गिल के मौजूदा असासों की मालियत 9 करोड़ 44 लाख रुपए। जुल्फ़ी बुखारी पाकिस्तान में 1300 कनाल अराजी के मालिक। बैरून मुल्क भी जायदादें और असासे मौजूद। वज़ीर आज़म के 15 मुआवनीन ख़ुसूसी में से 6 दोहरी शहरियत के हामिल। एक मुआविन ख़ुसूसी अमरीकी ग्रीन कार्ड होल्डर नदीम बाबर, मोईद यूसुफ और शहजाद कासिम अमरीका की शहरियत रखते हैं। नदीम अफजल के पास कनाडा और जुल्फ़िकार बुखारी के पास बरतानिया की शहरियत भी है। तानिया इदरिस के पास कनाडा और सिंगापुर की नेशनलिटी। शहबाज गिल के पास अमरीका का ग्रीन कार्ड है। एक सिस्टम ऐसा बना हुआ है, वो उसके अंदर एक इनबिल्ट बन गया है कि किसी ना किसी तरह आसानी से किसी को काम नहीं करने देना। और मुझे पूरी तरह अंदाज़ा कभी भी नहीं, जब हम बाहर बैठे हुए थे, जब गवर्नमेंट से बाहर होते हैं, तो मुझे ये अंदाज़ा नहीं था। हम भी सोचते थे, हाँ नज़र आती थी करप्शन है हर जगह, पैसे दो तो काम हो जाता है, नहीं तो नहीं होता। साजिशी थ्योरीज दम तोड़ गई। वज़ीर आज़म इमरान खान के वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को थपकी। वफाक की पंजाब हुकूमत को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर आज़म ने लाहौर में कायदे आज़म बिजनेस पार्क का संग बुनियाद रखा। पंजाब में निचली सतह पर करप्शन का खात्मा ना होने पर वज़ीर आज़म पर हम करप्शन के मुतल्लिक मियां वाली, लाहौर और दीगर अजला से बहुत कुछ पता चला। इदारे क्या कर रहे हैं? करप्शन ख़त्म करने के लिए ठोस इक़दामात किए जाएं। वज़ीर आज़म की हिदायत। अरकान कौमी असम्बली ने शिकवा किया, वज़ीर आला उनसे कम मिलते हैं। वज़ीर आज़म की उस्मान बुज़दार को अरकान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की हिदायत। PIA के 17 पायलट्स के लाइसेंसेस मनसूख, 3 कप्तान और 5 फर्स्ट ऑफिसर्स शामिल। लाइसेंसेस मनसूखी के बाद पायलट्स को फारिग किया जाएगा। सफाई पेश करने के लिए 2 हफ्ते की मोहलत। कैप्टन याहिया मुसव्विर, सकलैन अख्तर, उज़ैर जावेद, वसीम अख्तर फहरिस्त में शामिल। एयर होस्टेस शुमाइला मजीद का लाइसेंस भी मनसूख। गरीब आवाम पर जिंदगी तंग। बिजली बिलों में 65 रुपए का इजाफा। बिल में शामिल PTV लाइसेंसेस फीस 35 रुपए से बढ़ाकर 100 रुपए कर दी गई। फीस में 3 गुना इजाफे पर आवाम सरापा एहतजाज। जो फीस 35 रुपए थी, अब वो 100 रुपए आवाम से वसूल करके आवाम की रही सही कमर जो है ना वो तोड़ दी जाए। हर चीज़ में इतनी महंगाई है, अब ऊपर से ये PTV की कॉस्ट आवाम का तो जीना दोबारा कर दिया। आगे ही बिजली के बिलों पे आगे इतना टैक्स था PTV का, हुकूमत ने मजीद बढ़ा के आवाम पे और बोझ बढ़ा दिया है। अवाम हो जाएं होशियार, महंगाई का एक और बम गिरने को तैयार। दवासाज कंपनीज को कीमतें 7 से 10% तक बढ़ाने का इख्तियार। हुकूमत ने बुनियादी अद्वियात 7%, दीगर अद्वियात की कीमतों में 10% इजाफे की इजाजत दे दी। बारिश ने कराची का हुलिया बिगाड़ दिया। घरों में पानी जमा, गलियों से भी पानी नहीं निकाला जा सका। सिविल अस्पताल के इतराफ सीवरेज निजाम तबाह, गलियां तालाब बन गईं, गंदगी के ढेर लग चुके। बानी पाकिस्तान की रिहाइश वजीर मेंशन भी हुकूमती अदम तौजही का शिकार। बारिश का पानी वजीर मेंशन के अतराफ बदस्तूर जमा। ओल्ड सिटी एरिया में निकासी आब का निज़ाम बुरी तरह तबाह हो चुका। पेट्रोल का बहरान टल गया। पेट्रोलियम डिवीजन से मुज़ाकरात कामयाब। ऑयल टैंकर्स कॉन्ट्रैक्टर्स की हड़ताल खत्म। किरायों और टैक्सों पर पीर को FBR और सूबाई हुकाम से मुज़ाकरात होंगे। ऑयल टैंकर्स की हड़ताल के बायस मुल्क भर में सप्लाई भी मुतासर हुई।
ایران میں ریلوے کے بعد بھارت کے ہاتھ سے ایک اور منصوبہ نکلنے کے قریب. بھارت 10 سال سے جاری اہم ایران گیس فیلڈ منصوبے سے بھی محروم ہو جائے گا. بھارتی وزیر خارجہ کا کہنا ہے ایران خلیج فارس میں گیس فیلڈ کو اپنے طور پر تیار کرے گا. ایرانی نیشنل آئل کمپنی کے سربراہ کا کہنا ہے گیس فیلڈ تیار کرنے کے لیے نیا آپریٹر تیار کر لیا ہے. پاکستان نے بھارت کو تعلیمی میدان میں شکست دے دی. اسکریبل مقابلے میں پاکستانی طلبہ نے بھارتی طلبہ کو ہرا دیا. انڈر 12 اور انڈر 15 کیٹیگری میں کراچی کے اسکول نے دہلی کے اسکول کو شکست دی. انگلینڈ اور ویسٹ انڈیز کے دوسرے ٹیسٹ کا تیسرا روز بارش کی نظر. پورا دن ایک گیند بھی نہیں پھینکی جا سکی. انگلینڈ کی ٹیم نے پہلی اننگز 469 رنز بنا کر ڈکلیئر کی. بین سٹوکس نے 176، اوپنر ڈوم سیبلی نے 120 رنز بنائے. جواب میں ویسٹ انڈیز نے پہلی اننگز میں ایک وکٹ پر 32 رنز بنائے. اسپیشل اکنامک زونز آپ نے جو 9 بنائے ہیں اب تک، اور یہ جو آپ انسینٹیوز دے رہے ہیں بزنسز کو، یہ بہت بڑا قدم ہے صحیح ڈائریکشن میں. ہمارا جو قبلہ ہے وہ اب تک شروع ہوا تھا 60s کے اندر انڈسٹریلائزیشن کے اوپر، اور ہم باقی خطے سے آگے تھے، اور آہستہ آہستہ ہم پیچھے رہ گئے اور جو ایشین ٹائیگرز ہمارے سے آگے نکل گئے. سنگاپور جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ کوئی اتنا بڑا ہب بن جائے گا اکانومی کا، وہ ہمارے دیکھتے دیکھتے وہ بھی ایک 50,000 پر کیپٹا انکم ہے آج سنگاپور کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پلاننگ کی تھی. ہماری جو پلاننگ تھی 60s کے بعد ہماری پلاننگ کا سسٹم ہی سارا چلا گیا. ہماری پلاننگ کمیشن ہی ختم ہو گئی، جو ایک وقت پہ ہماری پلاننگ کمیشن کی وجہ سے ہمارے جو فرسٹ 5 ایئر اکنامک پلانز تھے وہ کوریا، ساؤتھ کوریا جیسے ملک نے لیے، ملیشیا نے لیا، اور وہ آگے نکل گئے وہ لے کے. لیکن ہم نے جو ایک وقت پہ ایک مثال تھی ڈیولپنگ ورلڈ کی، ہم پیچھے رہ گئے. تو اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم آگے کا نہیں سوچتے. ہماری صرف پلاننگ ہوتی ہے کہ الیکشن کیسے جیتنا ہے، الیکشن سے پہلے کون سی ایسی چیز کریں جو لوگوں کو نظر آ جائے، اس کو پھر ہم اربوں روپے اس کو اشتہارات دیں، اور اس کے بعد الیکشن اس کے اوپر جیتنے کی کوشش کریں. یہ شارٹ ٹرم پلاننگ کی وجہ سے آج پاکستان جو میرا یہ مان کا حصہ ہے کہ یہ وہ ملک ہے جس کے اندر سب سے زیادہ پوٹینشیل ہے. اس سارے ایریا سے سب سے زیادہ پوٹینشیل پاکستان کا، جو کہ 60s کے اندر نظر آ رہا تھا. جو پروڈکشنز کی جا رہی تھی 60s میں کہ پاکستان یہ سارے خطے کو لیڈ کرے گا اکنامکلی. تو یہ تو آپ نے بڑا زبردست کام کیا. اس کی لوکیشن بھی میں دیکھ رہا تھا، بڑی زبردست ہے، موٹر وے کے اوپر ہے، پرفیکٹ لوکیشن ہے. 2 ہبز ہیں، فیصل آباد اور لاہور اس کے بیچ میں ہیں. تو یہ بڑا زبردست آپ نے یہ جو اس کی لوکیشن کی ہے. اس کے جو بھی آپ کی عثمان جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہوں گے فیڈرل گورنمنٹ سے، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں آپ کے پاس ایک بڑا ڈائنامک انڈسٹریز منسٹر بیٹھا ہوا ہے، حماد اظہر. حماد کو آپ نے بتانا، اور وہ اس کا کام ہوگا کہ آپ کے سارے مسئلے حل کرے. میں نے یہ ریئلائز کیا ہے کہ ہمارا انفارچونیٹلی سسٹم جو ہے، ہمارا جو سارا نظام ہے پاکستان میں، جو سارا جس کو ریڈ ٹیپ کہتے ہیں، جو گورنمنٹ جس کا کام ہونا چاہیے فیسیلیٹیٹ کرنا پرائیویٹ سیکٹر کو، وہ سارا نظام ڈی جنریٹ کر کے خراب ہوتے ہوتے ادھر پہنچ گیا ہے کہ وہ ایک رکاوٹ بن گیا ہے ڈیولپمنٹ کے سامنے. ہر قسم کی رکاوٹ وہ یعنی جدھر نہیں بھی ضرورت ہوتی ادھر بھی رکاوٹ ڈال دیتے ہیں. مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ کئی دفعہ ایک سسٹم ایسا بنا ہوا ہے، وہ اس کے اندر ایک ان بلٹ بن گیا ہے کہ کسی نہ کسی طرح آسانی سے کسی کو کام نہیں کرنے دینا. اور مجھے پوری طرح اندازہ کبھی بھی نہیں، جب ہم باہر بیٹھے ہوئے تھے، جب گورنمنٹ سے باہر ہوتے ہیں تو مجھے یہ اندازہ نہیں تھا. ہم بھی سوچتے تھے، ہاں نظر آتی تھی کرپشن ہے ہر جگہ، پیسے دو تو کام ہو جاتا ہے، نہیں تو نہیں ہوتا، وہ تو نظر آ رہا تھا. لیکن کیونکہ ہمارا فلیگ شپ پروگرام تھا اور ہے، اور انشاءاللہ پورا بھی ہوگا،
کہ ہم نے اس ملک میں عام آدمی کے لیے گھر بنانے ہیں، افورڈیبل ہاؤسنگ. ہم نے جو پلان بنایا ہوا ہے کہ 50 لاکھ گھر ہم نے بنانے ہیں 5 سالوں میں، جن میں سے وہ گھر ہوں گے جو کہ ایک عام آدمی جو تصور بھی نہیں کر سکتا اپنا گھر خریدنے کے لیے، اس کے لیے ہم آسانیاں پیدا کریں تاکہ وہ گھر بنا سکے.